اسلام بھی لیں گے، مقبول نے مانگی، امان نے مانگی، یاسین بھی مانگے، کشمیری مانگے، شہدا بھی مانگے، سری نگر میں لیں گے، جموں میں لیں گے، گلگت میں لیں گے، لداخ میں لیں گے، نگور سے بولو، نگور سے بولو، حملہ کر لیں گے، حملہ کر لیں گے، نعرہ کشمیر!